बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखा हुआ है। एक तरफ पीपल्स पार्टी और नून लीग की आपको पता है एक कदर नूरा किश्ती चल रही है, क्योंकि हाँ ये सीरियस होने का इम्कान है, मगर उससे पहले पहले बात हुई, क्योंकि अभी तक जरदारी साहब और बिलावल साहब के मुंह से कुछ निकला नहीं है। अभी तक सिर्फ जो कारकुनों की हवाले से जो नोक पलक है ना, उसको जरा दुरुस्त करने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल मौसमी नकवी साहब को इस सिलसिले में तलब भी कर लिया गया है। उसको तो मैंने बताना, यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मैं कहता हूं कि अब तक की जबरदस्त मूव्स में से वो मूव खेल दिया सर। वो कह रहे हैं ओपनर खिलाड़ी तब्दील कर दिया। बयानिए का वजन खान साहब की बहनें उठाएंगी, जिसकी तफसील अभी मैं आपको बता दूं। डिक्लेयर कर दिया गया है कि इमरान खान ने खुद ही कहा है कि स्वाय मेरी बहनों के मेरे बयानिए का वजन कोई उठा ही नहीं सकता। लेकिन जो टीम तब्दील हुई है अब से चंद हमों पहले की, वो अपडेट है, वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और एक और जनरल साहब जिनसे मुतल्लिक मैं 2 दिन से कह रहा था, एक्सटेंशन हो गई जी उनकी, और सिक्योरिटीज राय कह के, और एक ऐसा चैनल जो से कहा जाता है कि वो सिक्योरिटीज राय के बहुत ज़्यादा करीब है जी, उसने इतनी बड़ी खबर दी। कोई छोटी मोटी तो DGISI से मुतल्लिक खबर हो तो ओहो, तो बस कहीं ना कहीं से कंफर्मेशन है। तो उस सिलसिले में एक कदर चीफ जस्टिस साहब को जूता मारा गया। जी हाँ, ये स्टोरी भी क्या, ये भी मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। चीज़ें सबसे पहले आपके सामने रखो जी। आज इमरान खान साहब तोशा खान को था और उसकी समाअत थी, और अब बाकायदा तौर पर बयान देने के लिए बुशरा बीबी और इमरान खान साहब को वो सवालनामा दे दिया गया। तो आज अलीमा खान साहबा की मुलाकात हुई, सारी बहनें भी मौजूद थी। तो सबसे पहले अलीमा खान साहबा ने कहा कि अब जो तोशा खाना की जो मुलाकातें या जो कुछ भी उसके दौरान होगी, मैं एज अ स्पोक पर्सन किरदार अदा नहीं करूँगी। अब मेरी बाकी दोनों बहनें इमरान खान साहब को रहेगी, ताकि पता चल जाए कि जो मैं, क्योंकि मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा वो आंखों के अंदर आ चुकी हूँ, तो मैं ज़रा बता दूं कि भाई बाकी बहनें भी यही बात कर रही हैं, सिर्फ मेरी तरफ से नहीं है, उनकी तरफ से भी है। तो ये तो उन्होंने सबसे पहले बताया। अच्छा, उसके बाद ना उन्होंने इमरान खान साहब से मुतल्लिक बताया कि इमरान खान ने कहा है कि इंतहाई दुख का इजहार किया इमरान खान साहब ने कि मैं 2 साल से जेल में हूँ और बाहर मेरी फैमिली के खिलाफ कंपेन चलाई जा रही है। ये सब मेरा पैगाम बाहर पहुंचाने की वजह से किया जा रहा है, इस वजह से कि मेरी बहनें मेरा पैगाम बाहर पहुंचाती हैं, इसलिए मेरी बहनों और मेरी फैमिली के खिलाफ कंपेन चलाई जा रही है, जिसका बोझ सिर्फ मेरी बहनों के सिवा कोई नहीं उठा सकता। उन्हें बता दिया, बैरिस्टर गौहर कभी इमरान खान के ट्वीट को रीट्वीट नहीं किया, अलीमिन गंडापुर कभी ट्वीट को रीट्वीट नहीं किया, किसी ने नहीं किया। जी हाँ, इवन बड़े बड़े तुरम खान भी रह गए, यहाँ किसी ने नहीं किया। हम तो खैर फिर भी वो सुना देते कि इमरान खान साहब ने ट्वीट में ये कहा है, हम तो वो मिनवन बता भी देते हैं। उन्होंने कहा मेरा बयानिया सिर्फ और सिर्फ मेरी बहनें उठा सकती हैं। उन्होंने कहा हाँ, मेरी बहनों का सियासत या पार्टी से कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना ही कोई ताल्लुक है, ना ही इस किस्म की बात होनी चाहिए। ये इमरान खान साहब ने बताया, और बताया कि बिल्कुल सही रास्ते इकदाम पे है अलीमा खान साहबा, नौरीन साहबा और मेरी तीसरी बहन, ये तीनों की तीनों ये है। हाँ, मजीद जो बात की ना उन्होंने सर, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जो जो अलीबा खान साहब बताती हैं, कुछ का तो मैंने आपको दोपहर में जिक्र है। उन्होंने कहा हमने फैसला किया है कि अंदर 3-4 तोशा खाना 2 की जो समातें रह गई हैं, इमरान खान का पैगाम मैं नहीं, मेरी बहनें अजमा खान और नौरीन खान ही सुनाएंगी। तो कम अज़ कम ये चीज़ तय हो गई। उन्होंने कहा मेरे पैगाम का बोझ कोई नहीं उठा सकता। जब कोई, तब मैंने अपनी बहनों को ये जिम्मेदारी दी कि मेरा पैगाम बाहर जाकर दे। मैं आसिम लॉ के सामने कतन नहीं झुकूंगा। तो ये बात हुई। तो इमरान खान साहब ने अपने बयानी का वजन दे दिया दोनों बहनों, तीनों बहनों के हाथ में, जो अनाउंस हालत में हो गई। साथ जो खैर मेन फोर्स ही चेंज हो गई, वो ओपनर्स ही चेंज कर दिए गए। इमरान खान साहब ने, आपको याद है कि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर जब उमर अयूब साहब के ऊपर सजा हुई, तो उन्होंने स्टे लिया हुआ था पेशावर हाई कोर्ट से, तो उन्होंने फ़ौरन कहा कि उमर अयूब की जगह जो बंदा मुतबादिल होगा ना, वो महमूद खान अचकज़ई होगा, एज अ अपोजिशन लीडर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। और उन्होंने सेनेट के हवाले से कहा था कि सेनेट में जो बंदा होगा ना, उसका नाम होगा राजा नासिर अब्बास साहब। यानी ये दोनों वो बंदे हैं जो कॉम्प्रोमाइज़ ही नहीं है। इमरान खान साहब का फुल ट्रस्ट है, चाहे इसके कि दोनों की बुनियाद पाकिस्तान तहरीक के हिसाब से नहीं है, लेकिन अपोजिशन का एक है ना, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है। अब जो मैं आपको खबर दे रहा हूँ, पीटीआई के कौमी और सेनेट असम्बली के पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ है जी। पीटीआई पार्लिमानी पार्टी ने महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बनाने की मंजूरी दे दी है, ठीक है जी। और सेनेट में लामा राजा नासिर अब्बास साहब के अपोजिशन लीडर बनाने की मंजूरी भी दे दी गई है। मजीद राय बता दें कि अपोजिशन कल कौमी असम्बली सेक्रेटरी और सेनेट सेक्रेटरीट में अपोजिशन लीडर्स के नाम भी जमा करवा देगी। तो वो जो इमरान खान साहब ने कहा था जमीन गर्म करना और ये तमाम तुम्हारे मामला, अब जरा मुझे बता, राजा नासिर अब्बास साहब जो कहते हैं मेरा पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं, मेरा इमरान खान के साथ ताल्लुक है, मैंने इमरान खान से वादा किया, इमरान खान ने मुझसे बहुत वादे किए, जब आएगा तो तब उनसे पूछेंगे वो क्या हुआ, क्या होगा या क्या नहीं होगा।
لیکن میں وہ پھر وہ اس کو پوری حسینیت کے ساتھ رکھتے ہیں اس کاز کو، اپنی زبان کو، کہ میں نے وعدہ کیا ہے اور میں اس پیچھے نہیں ہٹوں گا، یہ تمام چیزوں کو اس کے ساتھ رکھتے ہیں۔ تو محمود خان اچکزئی صاحب کو ویسے بھی پتہ ہے آج کل اسٹیبلشمنٹ کو بڑے آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں، ذرا چیک کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے ذرا تھوڑی سی اسٹریٹجی ادھر بدل رہی، کیونکہ ادھر بھی وہ میں نے نورا کشتی والے پوائنٹس ایسے نہیں آپ کے ساتھ شیئر کیے، ادھر بھی ذرا تھوڑا سا پوائنٹ بدلا ہوا ہے نا۔ جب وہاں معاملہ بدلا ہوا تو پھر ڈیفینیٹلی ادھر بھی ہے، کیونکہ ادھر بات بڑھ رہی ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی۔ آج شیری رحمان صاحب نے آج پھر واک آؤٹ کیا گیا، آج واک آؤٹ کیا گیا سینٹ سے۔ تو سینٹ سے واک آؤٹ کرنے سے پہلے شیری رحمان صاحب نے کہا، آج پھر وزیر قانون جو ہیں اعظم نذیر طاہر صاحب، وہ معافی شافی مانگے، کسی کی دل آزاری ہو، ادھر میں مریم نواز کہتے ہیں معافی مائی فٹ، یہ لوگ مجھ سے مانگے، میں کیوں معافی مانگوں گی، میں تو انگلی توڑنی ہے، میں تو پنجاب کی عوام کو اس کا حق دلانا ہے۔ حالانکہ آپ یقین جانیں میں ابھی بھی بہت بات دیکھا ہے کہ کوئی پنجاب کی عوام پنجابیوں کے ساتھ کیا تعلق ہو گیا، ایسی کوئی بات سننے نہیں کی، لیکن ان کا یہ ماننا ہی ہے۔ تو شیری رحمان صاحب نے کہا پیپلز پارٹی کا مریم نواز سے معافی کا مطالبہ برقرار ہے۔ انہوں نے کہا اگر معافی نہیں مانگی جاتی تو ہم سینٹ میں سب سے بڑی پارٹی ہے اور ہماری سپورٹ کو فار گرانٹڈ نہ لیا جائے، کوئی قانون، کوئی بل، ہر چیز ہمارے علاوہ ہو نہیں سکتی۔ جب اتنی بڑے بلند و بانگ جس کو میں ڈینگے مارنا یا جو کچھ بھی کہنا ہے وہ کر رہیں گے نا، تو بیرسٹر علی ظفر بھی بول رہے تھے، انہوں نے کہا پوری قوم تکلیف میں ہے، لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، لیکن یہ دونوں پارٹیاں ڈٹائی سے مقابلہ کر رہی ہیں، کہتی ہے ٹرافی ہمیں دو، کام پر نہیں ہے، پریس کانفرنس پر پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے، صرف اور صرف یہ لوگ یہ کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تب اسد کیسر صاحب نے بڑی بات کی، انہوں نے کہا پیپلز پارٹی اگر اتنی سنجیدہ ہے نا کہ یہ کر دیا وہ کر دیا، تو آئے عدم اعتماد پیش کریں، ہم حکومت کو فارغ کرنے میں ان کا ساتھ دیں گے۔ لائے عدم اعتماد، اس کے بعد پھر ان چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ اسد کیسر صاحب نے کہا 100% ان کا عدم اعتماد لائے، ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں۔ حکومت رہتی نہیں، پیپلز پارٹی آف پاکستان تحریک انصاف اگر مل جائے کدھر رہتی ہے؟ انہوں نے یہ بات بولی۔ ہاں رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی بڑی امید ہے، انہوں نے کہا احتجاج کیا، واک آؤٹ جاری ہے، وزیر اعظم کل وطن واپس آ رہے ہیں ملائیشیا سے، تو پیپلز پارٹی کے ساتھ تحفظات دور کریں گے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی معافی کا کسی قسم کا کوئی مطالبہ نہیں، کہ میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں انہوں نے مطالبہ کیا ہے۔ بہرحال یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر ہاں آصف علی زرداری صاحب نے محسن نقوی صاحب کو فون پہ رابطہ کیا ہے اور سندھ اور پنجاب حکومت کے درمیان کشیدہ صورتحال پر بات چیت کی ہے اور ان کو کراچی طلب کیا۔ اب دیکھتے ہیں محسن نقوی صاحب، آپ کو پتہ ہے وہ جن کے نمائندے ہیں، لیکن ان کے بھی برخوردار ہیں، اور نون لیگ تو سمجھتی ہے کہ ہم محسن نقوی صاحب وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں، اور ان سے کسی قسم کی کیا بات چھپائی جا سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ اپنی طرف سے ایک دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی جس سے متعلق میں نے آپ کو بتانا تھا۔ ادھر سر ایک اور بڑی مزیدار خبر ہے، توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کے حوالے سے۔ جی ہاں، درخواستوں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل سماعت ہوگی، بڑی بات ہے۔ ادھر ٹرائل آخری مرحلے میں ہے اڈیالہ جیل کے اندر، جی ہاں، وہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کل ہوگی۔ 21 جنوری کو دائر ہونے والی اس بریت کی درخواست پر جسٹس انعام امین منہاس کل 7 اکتوبر کو پہلی باقاعدہ سماعت کریں گے۔ اس سے قبل 2 سماعتیں ہوئی ہیں، وکیل سلمان صفدر نے بینچ پر اعتراض کیا تو کیس دوبارہ مقرر نہیں ہوا۔ اپریل میں جلد سماعت کی متفرق درخواستیں منظور ہوئی لیکن مقرر نہ ہو سکا۔ ستمبر میں دوبارہ جلد سماعت کی درخواستیں منظوری ہوئی، کیس بلاخر 9.5 ماہ بعد پہلی بار سماعت کے لیے مقرر ہوا۔ اعتراض یہ کیا تھا نا، جیسے انعام امین منہاس صاحب کے جو سگے بھائی ہیں نا، وہ توشہ خانہ 2 میں پروسیکیوٹر ہیں عمران خان صاحب کے خلاف، جج ادھر جج ہے اور دوسرا جج کا بھائی ہے، تو بھائی وہ اپنے بھائی، اب ظلم کی انتہا چیک کریں، وہ اپنے بھائی جس چیز کے حوالے سے پروسیکیوٹ کر رہا ہے، ڈیفینڈ کر رہا ہے کہ عمران خان توشہ خانہ 2 میں کلپریٹ ہے اور یہ ہے، تو ادھر جج اس کے اپنے بھائی کے خلاف کیسے فیصلہ دے گا؟ ہے نا مزیدار بات، یہ اعتراض تھا۔ اب بہرحال وہ بقول علیمہ خان صاحبہ کے اسی ہفتے کے اندر توشہ خانہ 2 میں سزا ہونی تاکہ پھر باقاعدہ طور پر 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان صاحب کی ضمانت ہو سکے۔ میرا خیال ہے کل ہونا کچھ بھی نہیں ہے، یوں ہی مانگتے رہیں گے، بھائی کوئی آیا وکیل کی طبیعت خراب نہ سازی، یہی سب چل رہا ہوگا، اس طرح اور کچھ بھی نہیں ہونا۔ تو یہاں یہ میں نے کہا میں آپ کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کروں۔ اپڈیٹس میں اب ذرا کچھ جنرل صاحب سے متعلق بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جی، لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک جو اس وقت ڈی جی ISI ہیں، وہ اپنی خدمات جاری رکھیں گے۔ آزاد آپ کو پتا وہ کالے اور سرخ والا چینل، کہا جاتا ہے کہ وہ اداروں کے بہت زیادہ قریب ہے، انہوں نے یہ پکی خبر دی ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک بطور DG ISI اپنی خدمات جاری رکھیں گے، یعنی کہ ایک اور جنرل صاحب کو کام کے حوالے سے ان کی ایکسٹینشن ملی ہے۔ آج ایمل ولی صاحب سینٹ میں مجھے نظر تو نہیں آئے، لیکن بہرحال ان سے صحافی نے سوال کیا نا بنگلہ نمبر 7 کب چھوڑ رہے ہیں، جو باقاعدہ طور پر طلال چودھری صاحب نے ان پر الزام لگایا تھا، بھائی پتہ تو چلے یہ منسٹر لاجز میں کیوں رہتے ہیں،
منسٹر بھی نہیں ہے، مانگے تانگے کے سینیٹر ہیں. تو ایمن ولی صاحب سے پوچھا نا بنگلہ نمبر 7 کب چھوڑے، تو ایمن ولی خیر ہے آپ نے دیا، آپ کو کیا تکلیف ہے، باقی جس نے دیا اس کو تکلیف ہونی چاہیے. تو حالانکہ ایمن ولی خان کو کوئی وزارت تو نہیں ملی ہوئی، تو پھر کیسے مل گیا؟ تو وہ بتا کہتے ہیں آپ نے ابھی، آپ کو پتہ نہیں ہے اس پہ بڑے ایسے ایسے لوگ ہیں جو منسٹر نہیں ہے لیکن ان کو ملا ہوا ہے. کیا ایسے لوگ ہیں جو پارلیمنٹ کے ممبر بھی نہیں ہے پھر بھی انہیں ملا ہوا ہے بنگلے. سمجھ جائیں یار، آپ سمجھ جائیں. بہرحال پیپلز پارٹی ان کے درمیان فرینڈلی فائر جاری ہے اور یہ سب ہو رہا ہے. ادھر ایک صاحب اور ہیں سر، وہ ہے چیف جسٹس صاحب یا بھارتی سپریم کورٹ کے. سماعت کے دوران بھارتی چیف جسٹس کو وکیل نے مندر کی بے حرمتی کیس میں سماعت کا انہوں نے جوتا مارا ہے. بہرحال وکیل گرفتار ہو گئے. ویسے بڑی بات ہے یار. ہمارے ایک مستفین تھے، ان کو مار مار کے نروس بریک ڈاؤن ہو گیا، برین ہیمریج ہو گیا تھا، صرف انہوں نے زبان چلائی تھی. ادھر تو جوتے بھی چل گئے، مگر اس کو بڑا ڈسکس کیا جا رہا ہے. تو ڈیفینیٹلی ادھر عام ملاقات ہے سر. ابھی پہلا سیشن ہوا ہے، حماس کے مرکزی رہنما خلیل الحیہ اور قطر کے لوگ اور اسرائیلی نمائندے اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو ڈیوڈ وٹکوف اور ٹرمپ صاحب کے داماد. ابھی پہلا سیشن ہوا ہے جی. اور بہرحال دوحہ میں وہ صاحب مذاکرات کر رہے ہیں حماس کی طرف سے، جن کو ابھی پچھلے دنوں جن کے بیٹے کو شہید کیا گیا تھا قطر میں حملے کے دوران، ان کو اسپیشل جہاز پہ لایا گیا. اللہ کرے یہاں کوئی پیش رفت ہو، جس کے امکان کم نظر آتے ہیں. مجھے تو یہ بھی شک ہے کہ یہ نو حماس ان کی ڈیڈ باڈیز اور ان کے قیدی رہا کر دیں تو نیتنیاہو پھر اس آپریشن کو شروع کر دیں. مجھے تو یہ بھی ڈر ہے. باقی مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.